قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير، سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جمالك وجلالك، الذين كلامهم نور وأمرهم رشد ووصيتهم التقوى وفعلهم الخير وعادتهم الإحسان وسجيتهم الكرم، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال مولانا علي بن الحسين عليهما السلام: وأما حق الله الأكبر أن تعبده ولا تشرك به شيئا. صلوات الله. ہم اس مجلس میں کل محروم تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کو یہ بتانا ضروری ہے کہ بات کہاں سے شروع ہوئی. بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کل کہ سن 11 ہجری میں رسول اللہ کی وفات ہوئی، سن 61 ہجری میں واقعہ کربلا ہو گیا. 50 برس کے اندر اندر یہ کیا ہو گیا امت مسلمہ کو کہ جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اسی کی بیٹی کا بیٹا، کوئی بہت فاصلہ نہیں ہے، اسی کے نواسے کو جانوروں سے بھی زیادہ برے حالت میں ذبح کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا، اور یہی نہیں بلکہ اس کے بعد لاش پر گھوڑے دوڑائے گئے، پھر نواسیوں کو بہوؤں کو بازاروں میں پھرایا گیا. یہ آخر اتنا ضمیر مردہ کیوں ہوا؟ اس لیے کہ دیکھیے، عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ آدمی ایک غیر کو بھی اگر دیکھے گا اس طرح سے اور اس کی طبیعت پاک ہے تو وہ اچھا نہیں لگے گا اس کو، اور تمہارے نبی کے نواسے کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اس کے جواب میں دو باتیں نقل کی گئی تھی جو گڑبڑ ہوئی ہے، ایک پیغمبر کی حدیث تھی اور ایک امام حسین. رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ سیاتی علی امتی زمان، میری امت میں ایک ایسا دور آنے والا ہے کہ لا یبقى من القرآن الا رسم، قرآن سوائے تحریر کے کچھ رہ نہیں جائے گا، ولا من الاسلام الا اسم، اسلام بس نام کا رہ جائے گا. یسمون به وهم ابعد منه، ان کو مسلمان کہا جائے گا، ایک ایسا دور آئے گا کہ لوگوں کو مسلمان کہا جائے گا، اور جن کو مسلمان کہا جائے گا وہی سب سے زیادہ دور اسلام سے ہوں گے. یہ تو پیغمبر کی پیشن گوئی ہے. خود امام حسین سلام اللہ علیہ کا فتنہ جس کو کہا گیا، حضرت نے فرمایا الناس عبید الدنیا، لوگ دنیا کے غلام ہیں، اور یہ کہیں اور نہیں، یہاں موجود ہے، کل میں نقل کر چکا کتاب کھول کر کے. الناس عبید الدنیا، لوگ دنیا کے بندے ہیں، بجائے اللہ کے بندے ہونے کے کس کے بندے ہیں؟ دنیا کے بندے ہیں. والدین لعق علی السنتہم، ان کے لیے دین انگلی میں لگے ہوئے کھانے کی طرح، چٹنی کی طرح، یا بقول مسکین صاحب کے لق لقہ زبان ہے. لق لقہ زبان بہت گاڑھا ہو جائے گا، عام پبلک کی سمجھ میں نہیں آئے گا، اس لیے کل اس کی وضاحت کی تھی کہ وہ دین لیکن دال میں نمک، کھانے میں چٹنی، انگلی میں لگا ہوئے غذا کی طرح سے ہے. اور یہ بھی کب تک ہے اتنا دین؟ کہ برائے نام ہی تو ہوا، یہ کب تک ہے دین؟
जब तक इनके मईशत से रोजी रोटी से टकराव नहीं है। वैरा मुहसु बिलबला कलत दयानून, और जरा सा इनको आजमाइश में डाला जाए तो ये जो चटनी के बराबर इनके पास दीन है वो भी दीन इनका रुखसत हो जाता है, वो भी दीन नजर नहीं आता। तो असल सारी प्रॉब्लम जो क्रिएट हुई वो कहां से कि दीन जो है उस जमाने में बादे पर पैगंबर के जमाने की बात नहीं आज कर रहा, वो कल नकल कर चुका कि मौलाए कायनात ने उस दौर की कितनी तारीफ की और उस वक्त असहाबे किराम ने कितनी मुसीबतें उठाई हैं, बर्दाश्त की हैं और इस्लाम कबूल। बाद पैगंबर जो हालात बदले हैं तो दीन बस जबान तक रहा, यहां नहीं आया। सवाल यह है कि अगर उसी मरज में हम मुब्तला हो जाए तो क्या होगा। सलावत जबान तक दीन रहा, यहां उनको न रसूलुल्लाह से मतलब था ना अल्लाह से मतलब था। जब खुदा और रसूल से मतलब नहीं तो औलाद रसूल से मतलब क्यों? इसलिए कि जो कुछ दीन इनके पास था वो दुनिया की खातिर था। हमको बैठ के सोचने की जरूरत है कि वसी हसन मियां यहां मेंबर पे आके बैठ के बयान कर रहे हो, वाकई इमाम हुसैन के लिए बयान कर रहे हो या दुनिया के लिए बयान कर रहे हो? और अगर ये तुम्हारे पास जो जरा सा बज़ाहिर दीन दिख रहा है, अबा तबा अमामा दिख रही है, अगर ये अल्लाह के लिए ना हुआ, इमाम हुसैन के लिए ना हुआ, इस दुनिया के लिए हुआ, जरा सा तुमको आजमाइश में डाला जाएगा तो क्या तुम हमारे साथ नहीं बन सकते? ये जुमला सख्त है। क्या तुम यजीद नहीं बन सकते? इसलिए अगर वही बीमारी है कैंसर, चाहे 100 साल पहले हुआ हो, जो करेगा वही आज करेगा। वैसे ही बेदीनी ने जो काम उस वक्त किया वही इस वक्त करेगी। लिहाजा अब जरूरत इस बात की है कि हम ये कोशिश करें कि जो मरज उन लोगों को लायक हुआ वो मरज हमको लायक, और इसी मरज से हमको बचाने के लिए, इसी बीमारी से। खुदा की कसम मेरे भाई, कितने दिन आदमी जिंदा रहेगा? 10 साल 20 साल 50 साल है ना? इससे ज्यादा तो हमारी आप किसी की जिंदगी नहीं है। इसमें हम चाहे जितनी पार्टीबाजी कर लें, चाहे जितना ग्रुपबाजी कर लें, चाहे जितना व्हाट्सएप के ऊपर इनके खिलाफ उनके खिलाफ बयान कर लें, आखिर जब इस जिस्म से रूह निकलेगी ना तब पछताना होगा, काश मैं उस मजलिस में न गया होता, काश मैंने वो मजलिस ना पढ़ी होती, काश मैंने मजलिस में ये जुमला ना कहा होता, काश मैंने मजलिस में आंख से यूं इशारा ना किया होता, इस आदमी की तौहीन ना हुई होती, आज मेरी गर्दन फंसी है। बड़ी बारीक चीजें हैं। इन्हीं चीजों में सुधार लाने के लिए इमाम हुसैन ने बीड़ा उठाया। मेरे लिए अकबर कोई दिक्कत की बात नहीं है, मेरे लिए अब्बास का मरना कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे लिए मेरी बहन का बेमगनो चादर हो जाना मसला नहीं है, मेरे लिए यह है कि मेरे नाना समाज को जिस राह पर ले जाना चाहते थे मैं मोड़ के फिर समाज को उसी मंजिल पर खड़ा कर दूं। और इसके लिए हजरत सैयदुल शुहदा ने सारी कुर्बानियां बर्दाश्त की हैं और कल भी नकल किया। अक्सर बुजुर्ग उलमा जो इससे पहले का नकल करके गए होंगे, बार बार हजरत सैयदुल शुहदा ने फरमाया मैं इसलिए निकला हूं ताकि नाना की उम्मत में इस्लाह कर सकूं। क्या तुम नहीं देख रहे हो लोगों को नेकियों का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, बुराइयों से मना नहीं किया जा रहा है? मैं इसलिए निकला हूं ताकि लोगों को नेकियों का हुक्म दे सकूं और बुराइयों से मना कर सकूं। इन कान दीन मुहम्मद लम यस्तकिम इल्ला बिकत्ली फया सुयूफ खुदी, अगर दीन पैगंबर बगैर मेरे कत्ल के नहीं बच सकता है तलवारों आओ और मेरे टुकड़े टुकड़े कर दो। तो पूरी कुर्बानी का मकसद क्या था? हमारी हिदायत ना। कल वाला सवाल फिर वही, तो असल मकसद हुसैन का है अमर बिल मारूफ, असल मकसद मौला का है लोगों को बुराइयों से रोकना, नेकी की तरफ उकसाना, है ना? 2 मुहर्रम को करवला पहुंचे, 10 मुहर्रम को शहीद हो गए। कौन सी नेकियों का हुक्म इस 8 दिन में दिया? तब ना व्हाट्सएप था, ना इंटरनेट था, ना इस तरह के जो है वो वसाइल थे, ना सोशल मीडिया था। 8 दिन में इमाम हुसैन ने करबला में कौन सा अमर बिल मारूफ कर दिया, कौन सी नहीं है नहीं मुनकर कर दिया,
اور اس کے لیے زینب جیسی خاتون کو بے پردہ گھمایا گیا, اس کے لیے شبیہ رسول کا سینہ چھلنی ہوا, اس کے لیے روایت کہتی ہے کوئی حصہ جسم میں حضرت عباس کے باقی نہیں تھا, جہاں تیر نہ لگا, اتنی بڑی مصیبت برداشت کی, کام نہیں دکھائی دے رہا, سیدھی بات کام نہیں دکھائی دے رہا, آٹھ دن میں کون سا امر بالمعروف کر دیا آپ نے؟ اس کا جواب یہ ہے, کیا بجا اس وقت؟ ساڑھے نو, ساڑھے آٹھ, ساڑھے آٹھ بجا ہے, اتوار تھا نا, آج جلوس میں بھی گئے لوگ, دو بجے تین بجے گئے ہوں گے, سارا کام دھام چھوڑ کر کے دن بھر جلوس میں رہے, اس کے بعد بجائے اس کے کہ اپنے بال بچوں میں جاتے, کچھ انجوائے کرتے, کچھ ٹیلی ویژن دیکھتے, کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہوتی, پھر وہاں سے آدمی یہاں آ گیا, ایک سوا گھنٹے کے بعد یہاں سے واپس جائے گا, یہ اتنا بڑا مجمع صرف ایک کال پر بغیر کسی لالچ کے کس بنیاد پر آیا ہے؟ کب اسی حسین کے قربانی کی بنیاد پر نا, عجب نے امام آواز دے, تم آٹھ دن کا امر بالمعروف کیوں ڈھونڈ رہے ہو؟ ہماری وجہ سے قیامت تک یہ مجمع رہے گا اور یہ ممبر رہے گا, اب جو ممبر پر آئے گا اس کے دماغ میں یہ بات گھسنی چاہیے کہ یہ مجمع امر بالمعروف کے لیے آیا ہے, یہ مجمع نہیں عن المنکر کے لیے آیا ہے, یہ مجمع اصلاح امت کے لیے آیا ہے. یہاں تک ہو گئی بات, کہ تو بابا یہ مجمع جو آیا ہے اصلاح امت کے لیے, امر بالمعروف کے لیے, اس میں تمہاری بات کی عمر کے لوگ ہیں, ہے نا, اور تمہاری اوقات کیا ہے؟ تم ممبر سے بیٹھ کے کہو گے یہ تمہارے باپ کی طرح سے, ان کو آپ اصلاح کیجئے گا بیٹھ کر کے, شرم نہیں آتی آپ کو؟ ٹھیک ہے, مطلب اچھا ظاہر سی بات ہے کہ ممبر پر چاہے جتنا بزرگ آ جائے, ایک آدھ دو لوگ تو ذاکر سے بڑے ہوں گے نا مجمع سے, کیا ہے؟ ایک چیز, ایک گڑبڑ تو یہ ہے ممبر کے لیے, ایک گڑبڑ یہ ہے, دوسری گڑبڑ کیا ہے کہ جب تک خطیب اور سامع دونوں جو ہے وہ فریکوینسیاں سیٹ نہ ہوں تب تک بات میں اثر نہیں ہوگا, مطلب کبھی کبھی جو ہے وہ بولنے والا گڑبڑ ہوتا ہے تو مجمع پہ اثر نہیں ہوتا, کبھی کبھی مجمع گڑبڑ ہوتا ہے تو تقریر اثر نہیں کرتی, کب بولنے والے میں گڑبڑ کیا ہے؟ بولنے والے کے لیے گڑبڑ یہ ہے, قرآن کہتا ہے لما تقولوا ما لا تفعلون, کیوں وہ کہتے ہو جس پر خود عمل نہیں کرتے, اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات ہے, کیا بہت بڑی بات ہے کہ وہ کہو جس پر خود عمل نہ کرو, دوسرا نقصان اس کا یہ کہ اگر آدمی خود عمل نہیں, وہ سنا ہے نا, ایک شخص آیا امام کے پاس کہنے لگا مولا یہ بہت میٹھا کہتا ہے, شہد کہتا ہے, اس کو ذرا منع کر دیجئے, حضرت نے کیا فرمایا؟ کل خوب سب آج کہہ دیجیے, کل کیوں؟ آج میں نے خود کھا رکھا ہے تو میں کیوں منع کروں؟ جہاں اتنی احتیاط ہے, جہاں اتنی تاکید ہے, اس کا نقصان یہ ہے کہ آپ بکتے رہیے اثر نہیں ہو رہا ہے. ایک مولوی صاحب تھے بہت عمدہ بولتے تھے, کیا فلو تھا, کیا زبردست, شیخ سعدی کہتے ہیں کہ مگر وہ بس یوں آتا تو یہاں گھستی نہیں تھی بات مولوی صاحب کی, تو ایک دن میں نے سوچا ذرا پتا لگایا تھا مولوی صاحب ہیں کیسے, ان کے گھر چلے گئے, گھنٹایا, اہلیہ نکلی, کہیے کل ذرا مولانا کے بارے میں کچھ تحقیق کرنا چاہتے تھے, یہ آدمی کس ٹائپ کے ہیں؟ میں کہا ٹھیک ہے, مومن ہے, نماز روزہ سب کچھ کرنا, کچھ گڑبڑ اندر کرتے جو پبلک نہیں جانتی, اس لیے کہ ان کی زبان میں اثر نہیں ہے, دل میں اترتی نہیں بات, کیا گڑبڑ کرتے وہ بتائیے؟ اہلیہ نے فرمایا سب ٹھیک ہے, اب عادت پڑ گئی, بیچارے مجبور ہیں, کیا کریں, رات کو تھوڑا سا. تو اگر خطیب میں گڑبڑ ہے تو اثر نہیں ہوگا, دوسرا کبھی کبھی خطیب معصوم ہو سکتا ہے, خطیب امام ہو سکتا ہے, خطیب پیغمبر ہو سکتے ہیں, کیا رسول اللہ کی باتوں کا اثر سب پر ہوا؟ ابو جہل پہ ہوا, ابو لہب پہ ہوا, امام حسن علیہ السلام کی باتوں کا اثر ہوا؟ کربلا میں امام حسین علیہ السلام والسلام نے تقریر کی کہ نہیں کی؟ اثر ہوا نہیں ہوا, کیوں؟ کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بات کہہ رہے تھے امام حسین کربلا میں جس پر خود عمل نہیں کر رہے تھے, اس لیے العیاذ باللہ حضرت سید الشہداء سلام اللہ علیہ کی زبان مبارک میں اثر نہیں تھا؟ لعنت اس تصور پر اگر اس طرح خیال ہے تو, مگر یہ بات فائل تھا کہ امام حسین چیختے رہے اور اثر نہیں ہوا, وجہ
خود امام نے فرمایا میری بات کا اثر جانتے ہو کیوں نہیں ہوتا؟ فرماتے ہیں قد مولعت بطونکم بالحرام، تمہارے پیٹ میں حرام بھر دیا گیا ہے. یزید کی تنخواہ لے گا آدمی تو حسین کی بات کہاں سے اثر کرے گی؟ صلوات پر محمد وآل. اللہ والے ہیں اور کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں کہ نہیں کہنا چاہیے. کیوں نہیں کہنا چاہیے؟ صلوات پڑھیے سلی. یہ بات آئے گی انشاءاللہ کل پرسوں کسی دن آئے گی، لیکن یہ ضمن زندگی لیے یاد آئے گا کہیں بھول نہ جاؤں کل پرسوں میں. ایک آدمی تھا، اس کا ایک نوکر تھا، غلام. نوکر کا مطلب غلام تھا. غلام نے اپنے مالک سے کہا کہ صاحب دن بھر ہم آپ کے خدمت گزار، پلیز راتوں کو ہم کو چھوڑ دیا کیجیے، دن بھر جو چاہیے کام لے لیجیے ہم سے، ہم دن بھر آپ کی نوکری کرنے کو تیار، خدمت کرنے کو تیار. بھائی غلام تو 24 گھنٹے کے ہوتے تھے، پلیز رات میں ہم کو چھوڑ دیا کیجیے. انہوں نے کہا بھیا پیسہ لگایا میں نے، خریدا ہے آپ کو، ایسے پیسے چھوڑ دو، کہنا جو کہیے. کہا ٹھیک، ایک اشرفی ڈیلی کی دے دو، رات کو آزاد ہو. اس نے کہا ٹھیک ہے سب دیں گے. روزانہ صبح آتا تھا، ایک اشرفی پکڑا دیتا تھا، دن بھر جو ہے وہ کھٹتا تھا بےچارا، رات کو غائب ہو جاتا تھا. پھر صبح آیا صاحب جو ہے وہ یہ ایک اشرفی آپ کی، پھر شام کو آیا. کئی دن ہو گیا، کہ یار یہ غلام غربت زدہ، اس کے پاس یہ ڈیلی اشرفی کہاں سے آ رہی ہے؟ کہیں ڈاکا واکا مار لیا ہے، کہیں چوری کرتا ہے رات کو جا کر کے. بھائی روزانہ صبح لا کے دیتا تو رات کو چوری کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ اور مان لوں گا کل وہ کمبخت یہ پکڑا جائے گا تو بدنامی کس کی ہوگی؟ کہ یہی کرواتے ہوں گے، بھائی حصہ لیتے ہوں گے اس سے. اب یہ شام کو نکلا تو یہ پیچھے پیچھے اس کے لگ گئے کہ یہ جاتا کہاں ہے. دیکھا کہ جو ہے وہ ایک قبرستان میں آیا، ایک ٹوٹی ہوئی قبر تھی، اس میں اتر گیا. اور اس کے بعد وہیں سے اس نے کہا پالنے والے تیرا کالیا آ گیا، تیرا گناہگار بندہ آ گیا. پوری رات اس قبر میں بیٹھ کے مناجات، استغفار، توبہ. اب جب صبح کا وقت ہوا، چلنے لگا تو کہتا خدا میں جا رہا ہوں، میرا مالک مجھ سے پھر اشرفی مانگے گا. اتنے میں کوئی سوار دکھائی دیا، اس نے اس کو اشرفیہ دی، چلا. یہ اس کا مالک اپنے غلام کے آنے سے پہلے پہنچ گیا، جیسے کچھ جانتا ہی نہیں ہے. یہ بیچارا لگ گیا اپنے کام میں، جھاڑو والوں میں. اب جو مالک سے ملاقات ہوئی تو اس نے جلدی سے نکالے کہ صاحب یہ ایک اشرفی آپ کی. بولا کیسی اشرفی جی؟ بولے آپ نے تو شرط لگائی روز ڈیلی کے جو ہے رات کے بدلے میں ایک اشرفی دینا ہوگی. سب پرانی بات تھی، اب مجھ کو تم سے اشرفی نہیں چاہیے، پہلے تو تم مجھ کو معاف کر دو کہ میں نے تمہارے بارے میں غلط تصور کیا، غلط خیال کیا. دوسری بات یہ کہ آج سے تم غلام نہیں ہو، تم مالک ہو، میں غلام ہوں. میں نے دیکھ لیا ہے کہ تم کتنے صلوات پر پھر ایک قصہ یاد آ گیا، وہ بھی سنتے ہی چلیے، ورنہ پتہ نہیں کل یاد رہے گا نہ یاد رہے. اس لیے 4 دن جو بچا رہے گا کل ہوگا. ایک شخص ایسے ہی سیاہ غلام خدا کی بارگاہ میں دعا کر رہا، قحط ہے مدینے میں، یا اللہ بارش نازل فرما، گڑ گڑا کے دعا کر رہا. اتنے میں تیز بادل آیا، جھوم کے بارش ہوئی. ایک آدمی واچ کر رہا تھا، یعنی یہ کالیا ہے کون؟ اللہ کی بارگاہ میں اس کا اتنا مرتبہ ہے کہ اس نے کہا یا اللہ بارش بادل آ گیا. پتہ لگا، معلوم ہوا کہ یہ غلام ہے امام زین العابدین علیہ السلام. ہم بھی تو اپنے کو غلام کہتے ہیں نا، ممبر پر آتے ہیں، کیا ہے تمہاری اوقات؟ یہ غلام ہے
بعد علیہ السلام کا. آ گیا امام کے یہاں, کہنے لگا مولا کیا ہے, ہم آپ سے غلام خریدنا چاہتے ہیں. حضرت نے کہا ہم سے خریدنے کی بات کر رہے ہو, ہمیں کون سا چاہیے بتاؤ, لے جاؤ. تو کون سا ہے؟ کہا نام تو نہیں معلوم, دیکھیں گے تو پہچان لیں گے. حضرت نے کہا سارے غلاموں کو اکٹھا کرو, سب اکٹھا ہو گئے. بتاؤ کہنے صاحب اس میں تو نہیں دکھ رہا ہے. امام نے کہا سب آ گئے. وہ کہاں صاحب, ایک آدمی جو گھوڑوں کی دیکھ ریکھ کرتا ہے استبل کی, وہ نہیں آتا, اس کو بلاؤ. وہ آیا کلام اس کے یہی ہے یہی ہے. امام نے فرمایا کہ میں نے تم کو ان کو بخش دیا ہے, تم ان کے ساتھ جاؤ. اس غلام نے رخ کیا اس آدمی کی طرف, کیوں بھیا میرے مولا سے تم مجھ کو کیوں جدا کرنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا اس لیے کہ میں نے تم کو دعا کرتے دیکھا ہے, تمہارا مرتبہ ہے خدا کی بارگاہ میں, تم نے ایک بار کہا یا اللہ بارش نازل ہو گئی, تمہارا مرتبہ دیکھ کے دل چاہتا ہے میں تم کو اپنے ساتھ رکھوں, تمہاری خدمت کروں. اچانک سر اٹھاتا کہتا خدا اب تک اس راز کو تیرے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا, اب جب کہ معلوم ہو گیا ہے تو میں زندہ نہیں رہنا چاہتا, مجھ کو اپنی بارگاہ میں ہے اسی کتاب اتفاق سے بات کر یا اس میں ہوگا جو اوپر والی, مجھ کو اپنی بارگاہ. یہ گھبرا گیا کہتا بھیا بھیا رہیے آپ, تو بھیا آپ کے لیے تم بدوا مت کرو, تم رہو نہیں لے جائیں گے تم کو, مگر اب زبان سے نکل چکا. وہ چلا گیا. اس غلام کو بخار آیا, تھوڑی دیر کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. ہاں عام آدمی اس کو نوکر سمجھے گا, عام آدمی اس کو غلام سمجھے گا. اے آئی ایس, اے پی سی ایس, اے حجت الاسلام, اے آیت اللہ العظمیٰ, ہو سکتا ہے ایک رکشے والا خدا کی بارگاہ میں آبرو رکھتا ہو اور تم اپنے امامے کے گھمنڈ کی بنیاد پر اوقات نہ رکھتے, کیا پتا کسی کا. لہذا اب تو ایک صورت تو یہ ہو گئی کہ کچھ بزرگ ہیں اس مجلس میں, کیا ہر جگہ بزرگ ہوتے ہیں. دوسرے یہ کہ بھائی تم کو کیا حق ہے, ہو سکتا ہے اس میں تم سے کہیں درجہ بہتر لو, ان کو نصیحت کرو گے تم. ایک طرف تو یہ پرابلم ہے, دوسری طرف پرابلم کیا ہے, تو یہ سوچ کے ہم بولے ہی نہ تو پھر امام حسین کے مقصد کا کیا ہوگا؟ دونوں طرف پھنس گئی بات نہیں. ہم نے جو تیسری ترکیب نکالی, کل بھی کہا تھا آج, تیسری ترکیب جو میری سمجھ میں آئی ہے وہ یہ کہ اپنی زبان سے کچھ کہو مت, کتاب کھول لو اور پڑھنا شروع کرو زور زور, سنانے کی نیت سے نہیں, جیسے آپ کو دھیرے پڑھتا ہے ویسے ہی زور زور پڑھتا ہے. اور خطاب کرو اپنے نفس سے کہ تمہارا مولا وسیع حسن یہ کہتا ہے سنو, زور زور پڑھو گے تو یہ بھی سنیں گے. ان کی تبلیغ کے چکر میں نہ پڑھو, اپنے امام کا قول دہراؤ, تم بھی سنو یہ بھی سنیں, یہ تمہارے لیے دعا کریں کہ اللہ اثر دے, تم ان کے لیے دعا کرو کہ اللہ عمل کی توفیق دے. صلوات اللہ کتاب لے کے آئے, اس سے پہلے بھی پرچی لے کر کے آئے, اس سے پہلے پرچی لے کر کے آئے, اور اب بھی یہ کتابیں اپنی جیب سے ایک. اور دوسرا فائدہ یہ ہے نا, کتنا بڑا حافظہ ہو آپ کا, ان عین واو کا فرق ہو ہی جاتا ہے زبان سے ادا کرنے میں. بہت کہیں گے یہی نا, تیرے یار دیکھ کے پڑھتے ہیں مولانا مستق, یہی نام رہتے ہیں نا مولانا. کئی سال رکھیے گا نام, دو سال, چار سال, دس سال, بس نا اس کے بعد نام رکھنے والے بھی مر جائیں گے, وسیع حسن خان بھی مر جائیں گے. لیکن اگر ممبر سے غلط حدیث بیان کر کے جائیں گے تو قبر میں پھنسیں گے, وہاں کوئی بچانے والا نہیں ہے. اب ہم نے جہاں سے آغاز کیا تھا, کل یہاں سے بات چھوٹی تھی کہ ہمارے اور آپ کے چوتھے امام, ایک پورا بہت تفصیلی بیان ہے جس میں سارے حقوق امام نے بیان فرمائے ہیں, جتنا ہو سکے گا حصہ بقی اگلے سال, بقی اگلے سال, بقی اگلے سال, جتنا اللہ توفیق دے گا. تو اب طے یہ ہوا ہے کہ ہم امام کا فرمان آپ کو پڑھ کے سناتے جائیں. پہلی بات, پہلا حق امام نے جہاں سے آغاز کیا ہے یہاں سے کیا ہوا, اما حق اللہ اکبر, تمہارے اوپر تمہارے اللہ کا سب سے بڑا حق یہ ہے,
اب دیکھیں یہی میں نے کل بھی یہ روایت پڑھی تھی, آج خطبے کے بعد پڑھی, گڑبڑ کر دی. میں نے ابھی پڑھا ہے وہ اَمَّا حَبُّ اللَّهِ الْأَكْبَرِ أَن تَعْبُدْهُ وَلَا تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا, جبکہ اب دیکھ رہے ہیں کیا لکھا ہے, وَأَمَّا حَبُّ اللَّهِ الْأَكْبَرِ فَإِنَّكَ تَعْبُدْهُ وَلَا تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا. ایک کاف چھوٹا نہیں چھوٹا, ادھر سے پھر چھوٹا, تو کہاں گڑبڑ ہو جائے اس سے بہتر ہے یہ. صلوات در محمد چاہے گا تو زلیل ہو کے رہو. صلوات در محمد وآل محمد. تو امام فرماتے ہیں فاما حق اللہ الاکبر, اللہ کا سب سے بڑا حق تم پر یہ ہے کہ فانک تعبدہ لا تشرک بہ شیئا, کہ عبادت کرو اس کی, ولا تشرک بہ شیئا, اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک قرار مت دو. فرماتے فَإِذَا فَعَلْتَ ذَلِكَ, اگر تم یہ کام کر لے گئے, کون سا کام, عبادت بغیر شرک کے, اگر یہ کر لے گئے, شرط اگلی بھی ہے کیا, بے اخلاص خلوص کے ساتھ. آج اگر من نوبت آئی تو آج, نہیں تو کل, خلوص پر بات ہوگی انشاءاللہ. اگر تم یہ کام کر لے گئے اللہ کی عبادت بغیر شرک کے, کاہے کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, تو جعل لگا على نفسه, تو اللہ تبارک و تعالی اپنے اوپر واجب کر لے گا کیا, ان یکفیک امر الدنیا والآخرہ, کہ وہ دنیا میں بھی تمہارے لیے کافی ہو جائے, آخرت میں بھی تمہارے لیے. نہ کسی پولیس کی ضرورت ہے, نہ کسی داروغہ کی ضرورت ہے, نہ کسی ایس پی سے دوستی کی ضرورت ہے. خدا کے ہو جاؤ, اللہ تمہاری دنیا کے لیے بھی کافی ہے, اللہ تمہاری آخرت کے لیے بھی کافی ہے. وہ شاید نقل کیا ہوں میں نے, آپ امام حسین علیہ السلام ایک فقرہ ہے دعائے عرفہ میں, ایک جملہ ہے ہمارے اور آپ کے مولا کا, فرماتے خدا جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا, اور جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا. اماموں کی بات جانے دیجئے, معصومین علیہ السلام کی بات جانے دیجئے, ہمارے علماء اس میں سے وہ افراد جن کو واقعی اللہ کو مانا ہوں. ایک مولا کا فقرہ متقیوں کے صفات پہ, ون میں شاید سن چکے ہوں آپ, وہاں مولا نے متقیوں کی جو صفات بیان کی اس میں ایک فقرہ یہ بھی ہے کہ عظم الخالق فی اعینہم فصغر ما دونہ, ان کی نظر میں خدا بڑا ہے, نتیجہ خدا کے علاوہ سب چھوٹے ہیں. خدا پر اعتماد کر کے تو دیکھو, ان اللہ قرآن کہہ رہے ان اللہ کافن عبدہ, اللہ اپنے بندے کے لیے انف ہے, خدا اپنے بندے کے لیے کافی ہے. مرحوم امام خمینی رحمت اللہ علیہ رضوان اللہ علیہ, خدا کرے انشاءاللہ جائیے گا جو ہے وہ زیارتوں پر ایران عراق کے, تو اس بزرگوار کے بھی قبر پر ہو سکتا ہے آپ کو لے جائیں, تو انشاءاللہ جائیے گا. اللہ نے آج کیا مرتبہ. ہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں, دو سال پہلے اعلان ہوا تھا کہ آپ لوگ کچھ اکٹھا کیجئے تو کسی مومن کو جس کا جو پورے میں نام آ جائے اس کو زیارت پر, یاد ہے آپ لوگوں کو, گیا کوئی کہ نہیں گیا, پوچھئے بھیا پیسہ لے کیا کیا آپ نے, دو سال سے پیسہ لیے رکھے ہیں بڑے ایماندار بندے, کیا کیا آپ نے, جواب صرف 27,000 اکٹھا ہو, 27,000 میں نہیں جا سکتا آپ نے, وہ پیسہ آپ کا ایز اٹ از محفوظ ہے, اگر اس میں تھوڑا تھوڑا آپ لوگ اور ملا دیں, اتنا ہو جائے کہ ایک آدمی جا سکے, جائے گا ایک آدمی ثواب پورے مجمع کو انشاءاللہ. صلوات در محمد. ایک چیز اور, دوسری چیز اور کہہ دیا, ہم سے زیادہ ہمارے تو جو ہے وہ اس سال ٹی وی بھی اٹھا کر کے لوگوں نے نیچے کر دیا, ہم کہہ دیں خبریں وبریں کیا ہوتی ہیں جو ہے وہ, لیکن آپ سے سنا کہ صاحب فلڈ بڑا زبردست آیا کہاں, چنئی میں. ایک عالمی انجمن ہے, نام سنا ہوگا میرا, اگر آپ کل کنٹوپ دیکھیں اس پر لکھا بھی رہتا اس کا ایڈریس سائٹ کا, ایک عالمی انجمن ہے جس کا نام ہے
हु इज हुसैन है ना, उसकी साइट पे हु इज हुसैन डॉट ओ आर जी, वो अभी इंडिया वाले क्या पता नहीं डाइट आई एन करके पूछे भाई। तो हु इज हुसैन वालों ने ये बीड़ा उठाया कि 3,35,000 रुपए में दो तीन ट्रक हैं जो जरूरियात के सामान हैं, उसको सेंटर उसका बेंगलोर है, बेंगलोर से वो ट्रक भेजे जा रहे हैं कहाँ, मद्रास में चेन्नई में सैलाब जदगान के लिए, करीब 2,25,000 के जैसा मुझको बताया गया है, 2,25,000 के करीब तक हो चुका है, 1,25,000 का मामला है, और बाहर शायद ये लोग जो खड़े रहे बाद में कोई डब्बा उब्बा रख करके, जो चाहे अपने आकबत संवार सकता है उन लोगों की मदद करके, आज उन पर आया कल हम पर भी हो सकता है। सलावत मोहम्मद बात कहती कि अगर खुदा की इबादत आदमी करे ना तो वही मरहूम इमाम खुमैनी, उन्होंने खुद जब जेल से छूट के आए तो फैजिया में बिल्कुल हरम के सामने वो स्कूल आज भी देखिएगा जाकर के, फैजिया उन्होंने जब तकरीर की स्टूडेंट्स के सामने तलबा के सामने तो उनका जुमला आज भी हमारे उस्ताद ने नकल किया जो अपने क्लास में याद है कि कहते हैं कि जनाब जब वो मुझको लेके चले तो पता नहीं जो ज़हर जो गए तेहरान से घूम गए और बस से गए, तो कुम से थोड़ा दूर जब तेहरान की तरफ चलिएगा तो दाहिनी तरफ जो है वो रोड दूसरा गया जिसको अलियाबाद कहते हैं, वो इंटीरियर जंगली इलाका है, कहने के साथ बजाय तेहरान को उन्होंने मोड़ दिया अलियाबाद की तरफ, मुझको यकीन हो गया कि आज इंकाउंटर पक्का है मेरा, ये इधर ले जाने का मतलब ये कि मार मार के फेंक फाँक देंगे या जो भी होगा। उसके बाद जो जुमला है उनका वो ये है, तलबा से तुम क्या समझते हो तुम्हारा खुमैनी डर गया, यहाँ तक कोई अहम बात नहीं, उसके बाद वाला जुमला फरमाते वल्लाह न तरसीदम और नहा मी तरसीदा मन बे अनहा दिलदारी मीदा था, तुम समझते हो मैं डर गया, अबे खुदा की कसम पुलिस वाले कांप रहे थे मैं उनको दिलासा दे रहा था, मुजरिम मुतमईन है पकड़ के ले जाने वाला पुलिस वाला कांप रहा है, वजह का इनके पास खुदा है उसके पास खुदा नहीं था, बस इमाम का जुमला क्या है कि जो भी इबादत करे खुदा की बगैर शिर्क के इखलास के साथ अल्लाह अपने ऊपर वाजिब कर लेता है क्या क्या यकफी यहूद फिर दुनिया वल आखिरा के उसकी दुनिया में भी काफी हो और उसके आखिरत में भी किफायत करे, वह यहफ़ज़ लका मा तुहिब्बु मिन्हा और जो कुछ ये चाहता है अल्लाह खुद उसकी हिफाजत, सलावत मोहम्मद। तो अब आइए इमाम ने पहले फिक्र सदे के जुमले पर, इमाम ने क्या फरमाया वह मा हक़ ला इलाहा अकबर अन तअबुदु इबादत करो उसकी, इबादत क्या है, इबादत की दो किस्में हैं, एक है इबादत इबादत जबरी और एक है इबादत इबादत इख्तियारी। इबादत जबरी क्या है, चाहो चाहे ना चाहो बगैर इरादे के मजबूर है मखलूक अल्लाह की इबादत पर, एक है इबादत इख्तियार, दिल चाहे इबादत करो दिल चाहे इबादत ना करो, अगर जबरी इबादत है तो उसमें काज नहीं पूछा जा सकता, कोई आदमी मजबूरन इबादत कर रहा है तो सवाल ही नहीं होता कि क्यों इबादत कर रहा है, हाँ जहां इख्तियार है वहां सवाल होगा कि क्यों, क्या ऐसी भी मखलूक है कि जो मजबूर है इबादत पर, तो कुरान पढ़ो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम है जो कुछ जमीन आसमान में है सब खुदा की तस्बीह कर रहे नहीं कर रहे, चांद सूरज जमीन दरख्त दरिया सब पूरी कायनात, कुरान कहता है वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्द तौअन व करहा, जो कुछ जमीन आसमान में है सब अल्लाह को सजदा करता है चाहे तौअन हो चाहे करहा चाहे अपनी मर्जी से चाहे मजबूरन। अलम तरा अन अल्लाह यस्जुदु लहु मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, क्या नहीं देखते जो कुछ जमीन और आसमान में है सब खुदा का सजदा करते हैं, व शम्स वल कमर वन नुजूम सूरज चांद सितारे वल जिबाल
پہاڑ و شجر درخت و دواب چوپائے ساری کائنات اللہ کا سجدہ کرتی ہے. والنجم و شجر و یہ تو یاد ہوگا نا سورہ رحمان ہے والنجم و شجر یسجدان ساری کے ساری کائنات اللہ کا سجدہ کرتی ہے چاہے یا نہ چاہے. ایک قسم یہ ہو گئی سورج لطیفہ سن لیے تھوڑا سا فریش ہو جائیے صلوات کر فریش کر. ہمارے استاد تھے مرحوم ہوئے افغانی تھے مدرس افغانی محمد علی نام تھا کا مدرس مشہور تو کبھی بھی اس آدمی کا درس چار پانچ منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا تھا. پانچ منٹ گزرا ایک لطیفہ پھر شروع ہو جاتے تھے اور کہتے یہ تھے کہ یہ میں اس لیے کرتا ہوں کہ اگر کلاس میں بیٹھے بیٹھے تم کہیں باہر چلے گئے ہو سڑک میں گھوم رہے ہو تو لطیفے کی بنیاد پر واپس آ جاؤ گے اور پھر شروع ہو جائے گا. یہ ہوتا نہیں ہوتا ہے بیٹھے بیٹھے آدمی پوری مجلس ختم ہو گئی مان لو فلاں سے باتیں ہی کرتے رہ گئے اندر اندر تو لطیفہ سنے جا کے واپس آ جائے. بچے جو ہے بہلول کا نام سنا ہے بہلول دانا بیچارے غریب آدمی ایماندار آدمی تو عام طور پہ غریب ہوتا ہے مگر یہ کہ اللہ کسی کے لیے کوئی خاص توجہ فرما دے تو کرائے کے مکان میں رہتے تھے. وہ مکان ذرا بڑا مخدوش تھا لکڑیوں کا تھا کہ چلیے تو چلو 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 آواز آتی تھی. ایک دن وہ گئے مالک مکان پہ کہنے بھائی کچھ اس کی ٹھیک ٹھاک کروائیے جو ہے وہ ہر وقت اس پہ چلیے تو آواز آتی ہے. مالک مکان نے کہا کیا بھول گئی وہ سب کے حول اللہ ما فی السماوات جو کچھ زمین و آسمان میں سب اس کی تسبیح کرتے ہیں یہ آواز نہیں ہے تسبیح الہی ہے. بولو نے کہا بابا مجھ کو تسبیح پہ اعتراض نہیں ہے سجدہ کر لیا تو کیا ہوگا میرا صلوات پر محمد اللہ چلا کیوں کیسے کا کوئی سوال نہیں ہے. اللہ نے ان کو جو سال میں رکھا وہ اپنا عبادت کر رہا ہے. دوسری قسم آتی ہے عبادت کی جس کو کہتے ہیں عبادت اختیاری. عبادت اختیاری صرف دو لوگوں کے پاس ہے ایک کا نام ہے جن اور ایک کا نام ہے انسان. قرآن کہتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے جنوں کو انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر یہ کہ ہماری یہی دو مخلوق وہ ہیں کہ جن کے ہاں اختیار ہے چاہے عبادت کرے بہشتی ہو جائے اور چاہے عبادت نہ کرے جہنمی ہو جائے. اب جب اختیار ہے تو سبب سامنے آئے گا. ایک چیز ہے کہ آپ کر سکتے ہیں نہیں کریں تو اگر سکنا اور نہ سکنا دونوں برابر ہے تو کریں گے تب بھی وجہ معلوم کی جائے گی نہیں کریں گے تب بھی وجہ معلوم کی جائے گی صلوات اللہ. جب عبادت عبادت اختیاری ہے تو اس کے اسباب پر بحث ہوگی کہ آدمی عبادت کر رہا ہے تو کیوں. ہمارے اور آپ کے تیسرے امام جس کے نام پر یہ ساری پبلک اکٹھا ہے اتفاق سے یہ حدیث حضرت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی بنیاد پر لالچ کی بنیاد پر. لالچ کیا مطلب یہ کرو گے جنت ملے گی یہ کرو گے ثواب ملے گا یہ کرو گے یہ ملے گا غریب کی مدد کرو گے یہ ملے گا. جسے کل پڑھا تھا مجلس میں ایک آدمی کو پانی پلا دو گے تو اس کا ثواب یہ ہے کھانا کھلا دو گے تو اس کا ثواب یہ ہے. ثواب کے چکر میں بدلے کے چکر میں عبادت. کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں طمع کی بنیاد پر. امام فرماتے ہیں فتلک عبادت التجار یہ عبادت انسان کی نہیں ہے بندے کی نہیں ہے یہ بزنس مین ہے. اگرچہ غلط بات نہیں چلو اسی بہانے کرو تو صلوات پر محمد لیکن جو اصل حقیقت عبادت ہے شاید اس کا مزہ ہم کو نہیں مل پائے گا. امام کہتے ہیں فتل کا عبادت تجار یہ عبادت کس کی ہے تاجروں کی. قرآن میں بھی لیکن ایسا نہیں کہ یہ بری بات ہے. میں آپ کو واحد سنا دوں
کہ جو ثواب کی لالچ میں بھی عبادت کرتے ہیں ان کی بھی تعریف ہے قرآن میں, کہا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے ہیں اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے, کہے گا لہم مغفرت و اجر عظیم, کہ اللہ کی طرف سے ان کو مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے. اگر غلط بات ہوتی تو اللہ نے کیوں لالچ دیتے؟ صلوات محمد رسول کی, یدخلہ جنات تجری من تحتہ الانہار, خدا ایسے بندوں کو ایسی جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہو. بری بات نہیں ہے, لیکن عقلی بات بقول مولا کے امام حسین علیہ السلام کے, کہ مگر ہے تو بزنس ہی ایک طرح کا, نماز پڑھو گے یہ ملے گا, روزہ رکھو گے یہ ملے گا, الصوم جنۃ النار من النار, روزہ آگ کے سپر ہے. ایک قسم ہو گئی ان لوگوں کی جو طمع کی بنیاد پر, سوال کے خوف پر. دوسری قسم آتی ہے کہ جو لوگ عبادت کرتے ہیں خدا کی ڈر سے, خوف سے, جہنم سے. چنانچہ اس کے لیے قرآن نے کہا انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, کہ میں ڈرتا ہوں اپنے اس رب سے کہ اگر میں نے اس کی نافرمانی کی, کاہے سے ڈرتا ہوں؟ شدید عذاب سے, اس عظیم دن کے عذاب سے. یا انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا, اس دن سے قیامت کے ہم کو خوف ہے. تتجافا جنوبهم, یہ نماز شب والوں کے لیے صلوات در محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک جملہ یہاں کہتے چلے, کل ہم نے ایک روایت نقل کی تھی اس دوسری والی کتاب سے, ان کے لیے جو کسی کو کھانا کھلاتے ہیں ان کا ثواب نہ انبیاء کو پتا ہے, نہ مومنین کو پتا ہے, نہ فرشتوں کو پتا, الا اللہ, صرف خدا جانتا ہے کہ اس کو ہم کیا عطا کریں گے. وہ تو حدیث کی بات ہے, اس میں بحث کر سکتے ہیں آپ صحیح ہے غلط ہے کیا ہے, لیکن یہاں قرآن جو آیا ارشاد کر رہا ہے نماز شب والوں کے لیے, اس میں بھی روایت اسی طرح کی بات کہتی ہے. کیا؟ کہ اللہ تبارک و تعالی نماز شب پڑھنے والوں کو جو اجرت عطا کرے گا, اس اجر کو نہ کسی نبی کو معلوم ہے, نہ کسی ولی کو معلوم ہے, نہ کسی فرشتے کو معلوم ہے. صلوات محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تتجافا جنوبهم عن المضاجع, یہ اٹھ جاتے ہیں راتوں کو اپنے بستروں سے. کیوں؟ یدعون ربهم خوفا وطمعا, اور رات کو اٹھ کر کے اپنے بستر سے اللہ کو پکارتے ہیں خوف میں بھی اور طمع میں بھی, یعنی جنت کی لالچ میں بھی اور جہنم کے خوف میں بھی. تو یہ بھی بری بات نہیں ہے, اور ان کے لیے ہی ہے کہ صاحب ان کو جو ہے وہ ایسا اجر دیا جائے گا جس کا حساب کسی کے پاس نہیں ہے. وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمْعًا, یہ اللہ کو پکارتے ہیں ڈر کے لیے بھی, لالچ کے لیے بھی. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, اور اللہ نیکوکاروں, اللہ کی رحمت نیکوکاروں کے قریب ہے. تو اس کا مطلب کہ جو خوف سے پکارتے ہیں قرآن کے نزدیک نیکوکار ہیں, تما سے پکارتے ہیں قرآن کے نزدیک وہ بھی نیکوکار ہیں, اللہ کی رحمت ان کے شامل حال ہے. لیکن جو کمال عبادت ہونا چاہیے وہ نہ اس میں ہے نہ اس میں ہے. صلوات محمد و آل. ایک عابد وہ ہے جو عبادت کرتا ہے لالچ میں, حضرت نے کیا فرمایا, دل کا عبادت تو تجا. کچھ لوگ وہ ہیں جو عبادت کرتے ہیں خوف میں, دل کا عبادت العبید. امام فرماتے ہیں یہ غلاموں کی عبادت ہے, بندوں کی عبادت ہے. کیسے ابھی ہم کہیں نوکری کریں اور معلوم ہوا کہ صاحب اگر یہ کام نہیں کیا تو نوٹس آ جائے گا, نوٹس کے خوف سے آدمی بھاگا ہوا جاتا ہے, گڑبڑ نہیں کرتا, تو یہ کیوں کر رہا ہے؟ لالچ کے خوف کی بنیاد پر. خوف کیوں ہے؟ کہ اس لیے کہ نوکر. امام فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں لالچ کی بنیاد پر, یہ بزنس مین ہے. کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں خوف کی بنیاد پر, یہ کون ہے؟ دل کا عبادت العبید, یہ بندوں کی عبادت ہے. اس کے بعد دو جملے ہیں, بعض کتابوں میں ایک جملہ جو نقل کرنے جا رہا ہوں, بعض کتابوں میں دوسرا ہے, اور دونوں ایک سے بڑھ کے ایک ہیں. صلوات پر یہ ہے عبادت. فرماتے ہیں ان قوم عبدوا
رَهْبَةً فَتِلْكَ عِبَادَةُ التُّجَّارِ وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُ اللَّهَ رَهْبَةً کچھ لوگ خوف سے کرتے ہیں فَتِلْكَ عِبَادَةُ الْعَبِيدِ اب آئی تیسرے قسم وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُ اللَّهَ شُكْرًا لَهُ کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کے شکر کے لیے کیا مطلب ہوا آپ کو پتا ہے کہ اس تین چار دن میں میرے ساتھ کیا ہوا تقریباً 4000 روپے کا انڈیگو کا ٹکٹ تھا 1 دسمبر کا جو یوز لیس ہو گیا بمبئی سے دلی کا اس کے بدلے میں 12700 کا اچانک ٹکٹ لے کر کے لکھنؤ جانا پڑا پھر وہاں سے بیک ہوئے کہیں کسی ٹرین میں ٹکٹ نہیں تھا 2040 روپے کا اے سی فرسٹ کا ٹکٹ لیا اس کے بعد بھوپال آنا تھا بھوپال کے لیے 2 ٹکٹ تھے دلی سے بھوپال الگ ہے لکھنؤ سے بھوپال الگ ہے اور ان کو ہم بار بار کہتے ہیں ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہے کینسل مت کرو کینسل مت کرو یعنی اس ایک ہفتے میں ہماری ذات کے اوپر کتنا خرچ ہوا 13 4 17 2 19 یہ والا کتنے کا بال 20000 کے اوپر ہوا نا ودن 3 or 4 days کتنا خرچ کیا میری جیب سے نہیں گیا 20000 روپیہ ہاں کیوں کیوں اس لیے کہ تم مولا کے نوکر ہو ہے نا غرور کی جگہ ہے گھمنڈ کی جگہ ہے ایک ہوا چل جائے نا انصاف سے بتائیے 20000 روپے جو اس ویک میں ہمارے اوپر خرچ کیا ہے پبلک نے کرے گا کوئی انصاف سے بتائیے یہ جو آدمی کہتا صاحب آج دعوت ہے کل دعوت ہے پرسوں صبح آپ کو ہمارے آنا ضرور ہے کوئی کرے گا اچھا اس کو بھی جانے دیجیے چلیے صاحب ہم اس لائق بھی نہیں ہیں یہ تو دونوں آنکھیں اللہ نے ہم کو دی ہیں یہاں سے نکال کے یہاں رکھ دیتا یا دیکھ ادھر رہے ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ادھر دیکھ رہے ہیں ایسے آدمی کیا کہتے ہیں بھائی گا نا اللہ بھائی آپ کی خمسہ کون پڑے گا مسکین کم اسی حسن صاحب اچھا وہ مولی بھائی گئے کیا اس اللہ کا کرم نہیں ہے کہ اس نے صحیح و سالم ہاتھ پیر دیے لنگڑا اور لولا نہیں بنایا کیا اس کا کرم نہیں ہے کہ اس نے آنکھیں عطا کی نابینا اور اندھا نہیں بنایا کیا اس کا کرم نہیں ہے کہ اس نے عقل دی پاگل نہیں بنایا کیا اس کا کرم نہیں ہے کہ اس نے زبان عطا کی گونگا نہیں بنایا وہ جنت میں بھیجے نہ بھیجے جہنم میں ڈالے نہ ڈالے صحیح سالم جسم عطا کر دیا ہے کہ کیا کم نعمت اس کی ہے امام فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو نہ لالچ ہے نہ جن کو خوف ہے بلکہ وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے شکر کے طور پر صلوات پر محمد وار ہو گئی بات یہ ایک جملہ امام فرماتے ہیں تو دو ہو گئے نا جو لالچ میں کرتے ہیں وہ کیا ہوئے تاجر خوف میں کرتے ہو کیا ہوا ہے غلام جو شکر میں عبادت کرتے ہیں ان کے لیے امام نے کیا فرمایا فَتِلْكَ عِبَادَةُ الْأَحْرَارِ یہ ہے آزاد لوگوں کی عبادت وَهِيَ أَفْضَلُ الْعِبَادَةِ اور یہ ساری عبادتوں میں افضل ہے یہ ہے مشہور روایت میں نے آ کے خدمت میں عرض کیا کہ بعض کتابوں میں شکر کی جگہ دوسرا لفظ ہے جو امام سے نقل ہوا ہے کیا فرماتے ہیں کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں لالچ میں کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں خوف میں کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں شکر میں شکر کی جگہ تیسرا جو آیا ہے لفظ وہ شکر کے بجائے بعض کتابوں میں ہے فرماتے ہیں وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ حُبًّا لَهُ کچھ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کے عشق میں اس کی محبت میں کیا مطلب کہ شکریہ میں نہیں اندھا ہے عبادت کرے گا گونگا ہے عبادت کرے گا لنگڑا ہے عبادت کرے گا ارے بھیا تم کو کیا ملا ہے نہ شکل قاعدے کی نہ صورت قاعدے کی نہ مال ڈھنگ کا نہ مکان پھر کا ہے کوئی عبادت کہ اس لیے کہ میرا اللہ ہے مجھ کو اپنے خدا سے عشق ہے مجھ کو اپنے اللہ سے لگاؤ ہے امام فرماتے ہیں کچھ لوگ وہ ہیں جو خدا کی عبادت کرتے ہیں اس
اس کی محبت میں وہ دل کے عبادت الاحرار، اور یہ ہے آزاد لوگوں کی عبادت، وہی افضل العبادہ، اور یہ ساری عبادتوں میں افضل ترین عبادت ہے۔ میں کہوں گا مولا بات تو آپ کی عقل میں آتی ہے، لیکن ہم کو تو نہیں لگتا کہ دنیا میں کوئی انسان ایسا بھی ہوگا کہ جس کو نہ جنت کی لالچ ہو نہ جہنم کا خوف۔ صلوات ہے محمد۔ ہے کوئی کائنات میں ایسا کہ جو اللہ کی عبادت کرے نہ اس کو جنت کی لالچ ہو نہ جہنم کے خوف؟ مولا یہ کیا فرما دیا آپ نے، ایسا انسان ممکن نہیں ہے۔ کہ کوئی ممکن ہو یا نہ ہو، تم نے میرے بابا کا فقرہ نہیں سنا ہے؟ صلوات ہے محمد۔ اور تیری جنت کے لالچ میں نہیں کی ہے، بل وجدتک اہلا للعبادۃ فعبدت، ہم نے تجھ کو لائق عبادت پایا ہے اس لیے تیری عبادت کر رہے ہیں۔ ایک جملہ بلند سلمان، ایک جملہ اگر آپ لوگ قبول کیجئے تو کہہ دیں، اللہ کے لیے تو مشکل ہے۔ بھائی میں اپنی بات نہیں کہتا، اللہ کے لیے تو مشکل ہے۔ آج بھی کوئی دعا بتائیے فوراً پوچھتا ہے اس کا ثواب کیا ہوگا، وہی ہو گیا نا لالچ کا۔ تو اللہ کے میٹر میں تو ہم لوگوں کا اتنا بڑا ہونا امپوسیبل ہے کہ نہ جنت کی لالچ ہو نہ جہنم کا خوف ہو۔ لیکن کچھ چیزیں اور بھی ہیں جس کا ثواب لکھا گیا ہے، مثلا من بقا علی الحسین ابکا و تباہ کا وجبت لہ الجنہ، جو حسین پر روئے رولائے رونے والے کی صورت بنائے جنت اس پر واجب ہے۔ اب یہ حدیث سننے کے بعد اگر ہم حسین پہ روتے ہیں تو دو صورتیں، یا جنت کی لالچ ہے یا جہنم سے بچنے کی امید ہے۔ اللہ کے لیے تو نہیں کہہ سکتے، وہ مولا کا قول ہے، لیکن مولا نے جو خدا سے کہا وہ ہم حسین سے کہہ سکتے ہیں، مولا ہم تمہارے اوپر آنسو نہ جنت کی لالچ میں بہا رہے ہیں نہ جہنم کے خوف میں بہا رہے ہیں، ہم نے آپ کو رونے کے لائق پایا ہے اس لیے ہم آپ پر گریہ کر رہے ہیں۔ اس پر بات ہوگی، خدا نے اگر توفیق دی۔ اتنا مرتبہ ہے ان مجلسوں کا، اس قدر مرتبہ ہے، اس قدر مرتبہ ہے کہ مت پوچھیے۔ لیکن بات وہی ہے، جنت کی لالچ میں مجلس کرنا، جہنم سے بچنے کے لیے مجلس کرنا اور ہے، اور مظلومیت حسین کی بنیاد پر۔ مظلومیت کی بنیاد پر حسین پہ رونا، اس کا مرتبہ اور ہے، اس کی حیثیت اور ہے۔ آ جائیے آخر کلام میں، اپنے امام سے اتنی درخواست کر لیں، مولا آج 23 سفر ہو گئے، ایک ہفتہ ادھر ہے ایک ہفتہ ادھر ہے، 15 دن کل بچے ہیں۔ مجھ کو تو نہیں معلوم کہ ایک دن مجلس ہم نے حسین کے لیے پڑھی کہ نہیں پڑھی، نہیں بابا بھی مجلس مولا کے لیے پڑھی کہ نہیں پڑھی، اس لیے کہ اس قدر مصیبت ہے، شیطان اس قدر دشمن ہمارا آپ کا ہے کہ لاکھ ہم چاہے کہ ہم اللہ کے لیے اللہ، کہیں نہ کہیں سے یہ کمبخت گھس جاتا ہے، کہیں نہ کہیں سے یہ ہمارے اخلاص میں گڑبڑ کر دیتا ہے۔ لہذا آئیے اسی امام کی بارگاہ میں چلتے ہیں۔ اس لیے خدا نے کہا ہے نا کہ اللہ کی بارگاہ میں آؤ وسیلہ لے کے، وابتغوا الیہ الوسیلہ، میری بارگاہ میں وسیلہ لے کے آؤ، اور وسیلہ لے کے آؤ گے تو ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری سنتا ہوں۔
خدا تیرے حسین نے تیرے لیے پورا گھر برباد کر دیا, تیرے حسین نے تیری خاطر اپنے بچوں کی بے پردگی برداشت کر لی. یا اللہ تجھ کو اسی حسین کی قسم دے رہے پروردگارا, اگر ہم اتنے بڑے نہیں ہو سکتے کہ تیرے لیے یہ دعویٰ کر سکے کہ ہم تیری عبادت جنت کی لالچ میں نہیں, جہنم کے خوف میں نہیں, تو پروردگارا کم سے کم اتنا سچا بنا دے ہم کو کہ ہم حسین کی مظلومیت پر گریا کریں, حسین کے خون کا سودا نہ کریں, حسین کی مظلومیت چیز پر ان کی نگاہ ہے, ایک ایک چیز پر ان کی نگاہ ہے. میرے پاس ایک کتاب تھی, وہ بس میں بیٹھے تھے چوری ہو گئی, کم وقت, خدا لعنت کرے اس کا. اس کا نام ہی تھا عالم ارواح. اس میں ایک قصہ انہوں نے نقل کیا, آیت اللہ افتحی نام کی ایک شخصیت, ان کی کتاب تھی عالم ارواح, اس میں قصہ نقل کیا انہوں نے کہ ایک جگہ کہیں عشرہ چل رہا تھا. ایک دن مجلس میں جو پڑھ رہے تھے مجلس, وہ آئے اور انہوں نے بانی مجلس کو بلایا, کہنے لگے بتاؤ, اچھا آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایرانی قرآن میں جو ہے تو چائے بڑھتی ہے تو اس میں شکر ڈالی نہیں جاتی, شوگر کیوبس الگ سے ہوتے ہیں, اس کی بھی قسمیں الگ الگ ہیں, سخت ہے, نرم ہے, ہلکا ہے, اس سے ہلکا. تو انہوں نے بلایا عشرے والے کو, کسی قصاب کے آتی مجلس, انہوں کا بھیا یہاں آئیے. کہ جی, کہ کل جو مجلس میں چائے کے ساتھ قند بٹا تھا وہ کون سا تھا؟ کل جب یہی تھا, کل بھی آپ کے سامنے, کہ میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں, پبلک میں جو قند دیا گیا تھا وہ کون سا تھا؟ اس نے کہا صاحب کل گئے مارکیٹ, اچھا والا نہیں ملا, تو ہم نے کہا کہ مجلس تو ہو نہیں ہے تو جو مل جائے, تو تھوڑا سا سستا والا تھا کل. کہ میں یہی پوچھنا تھا. کہ کیا مطلب؟ کہ میں یہ سمجھنا چاہتا تھا کہ میرا خواب صحیح ہے کہ غلط ہے. کہ کیا مطلب؟ کہ میں نے خواب دیکھا. میں نے خواب دیکھا مجلسوں کا حساب کتاب لکھا جا رہا, یہاں تک کہ نوبت آ گئی میری مجلس کی, میرے عشرے کی, بانی فلاں, ذاکر فلاں, تبرک اتنے کا. جیسے ہی یہ لکھنے والے نے ڈیلی کے حساب سے, تب تک امام نے ٹوک دیا, کہنے کل والا اتنے کا نہیں تھا, سستا تھا اتنے کا. میں ٹینشن میں تھا, کیا بات ہے, پن تو میرے سامنے روز آتا ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ وہی جاننا چاہتے تھے کہ صحیح ہے کہ غلط. ایک ایک پائی جو امام حسین علیہ السلام کے اوپر خرچ کرتے ہیں نا ہم, ایک نیا پیسہ امام حسین کسی کا ضائع نہیں کرتے. اللہ سے کریں ہم اور آپ سب پڑھنے والے, سننے والے, خرچ کرنے والے, خدا بس اتنی توفیق دے دے کہ شیطان اندر سے نکل جائے, جو کرے حسین کے لیے کرے اور بس. اس لیے کہ حسین نے ہمارے لیے پورا گھر برباد کیا ہے نا, جوان بیٹا ان کے سامنے تڑپا ہے ہمارے لیے نا. میں آپ سے صرف ایک سوال کرتا ہوں, اس کا جواب دے دیجیے. خدا نہ خواستہ کوئی پولیس والا آپ سے ناراض ہو جائے, کچھ ہو جائے, آپ کے گھر حملہ بول دے, ہمارے گھر کی عورتوں کو ایک رسی میں باندھ کر کے یہاں سے تھانے تک سڑک پر لے کے چلا جائے, ہماری آپ کی کیفیت کیا ہوگی؟ بس یہ بتا دیجیے, سوچ کے بتائیے کیا حالت. آدمی محلہ چھوڑ دے گا, آدمی شہر چھوڑ دے گا, اولاد کا مرنا برداشت ہے مگر یہ بے عزتی برداشت؟ ایک سوال کا اپنے دل سے جواب دے لیجیے آپ لوگ, ہمارے گھر کی عورتوں کی عزت زیادہ ہے یا علی کی بیٹیوں کی؟ ہمارے گھر کی آبرو زیادہ ہے یا علی کی بہوؤں کی؟ اور جبکہ میں بڑوں کی بات نہیں کرتا, بچوں کا حال یہ ہے کہ انہوں نے سب برداشت کیا ہمارے لیے. کل میں نے حضرت علی اصغر کا ذکر کرا تھا, حسین کے بچے بھی نا بہت سمجھدار ہیں. جو روایت کا جملہ ہے, وہ روایت کا جملہ یہ ہے, جب سب شہید ہو گئے
اور کوئی نہیں بچا، میرا مولا اکیلا تھا، میرا مولا تنہا تھا۔ در خیمہ پر آئے اور آن کے کہنے لگے زینب خدا حافظ، زینب خدا حافظ، اے رقیہ رباب خدا حافظ۔ روایت کا جملہ یہ ہے کہ جیسے ہی حضرت نے یہ فقرہ کہا، جناب زینب آگے بڑھی اور دونوں باہیں حسین کے گلے میں ڈال کے لپٹ گئے، بھیا میں تم کو نہیں جانے دوں گی۔ اچھا آپ خود بھی آنکھ بند کر کے سوچئے، کم سے کم تعداد کربلا میں 25,000 کی ہے، ایک لاکھ اس سے زیادہ بھی لکھتے ہیں، ادھر 72 افراد تھے، کتنے لوگ اپنے پورے فوجی ساز و سامان کے ساتھ کتنے بڑے رقبے میں پھیلے ہوں گے۔ جدھر جناب زینب کی نگاہ اٹھتی ہوگی ہر طرف دشمن ہی تو نظر آتے ہوں گے نا۔ میں نہیں کہتا کہ عباس کی شہادت ہلکی ہے، میں نہیں کہتا معاذ اللہ اکبر کی شہادت معمولی ہے، اصحاب کی شہادت معمولی ہے، لیکن کم از کم اتنا ہے نا، عباس مر گئے، اکبر چلے گئے، اصحاب ایک ایک کر کے چلے گئے، بیویوں نے اتنا اطمینان ہے نا کہ ابھی بھیا ہے، ابھی امام کا سایہ ہے، ابھی امام ہے، اتنا اطمینان ہے نا۔ لیکن جس وقت حسین نے کہا ہوگا زینب خدا اور بی بی نے نکاح اٹھا کے ہر طرف دیکھا ہوگا، دشمن ہی دشمن تو نظر آئے ہوں گے نا۔ ایک بھیا کا سہارا تھا، سب وہ بھی جا رہا ہے، اکیلی زینب کیا کرے؟ یتیموں کو دیکھے، بیواؤں کو دیکھے، بیمار کو دیکھے۔ ماشاء اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مزدور کربلا کے۔ اختیار ہونا اور ہے، اختیار کا استعمال کرنا اور ہے۔ امامت کے اختیارات بہت ہیں، میں کہاں تک بیان کروں، لیکن استعمال نہیں کرتے تھے۔ کربلا میں بھی چاہے لیتے تھے، استعمال کر سکتے تھے، نہیں کر سکتے، نہیں کیا۔ شاید یہاں ایک جگہ استعمال کیا امام نے اپنا اختیار امامت، کیا جب زینب لپٹ گئے، میں نہیں جانے تو اکیلی زینب کیا کرے۔ تو روایت کہتی فاشارا علیہ السلام الی قلب اختہ، بھائی نے بہن کے دل کی طرف اشارہ کیا۔ نہ جانے اس اشارے میں کیا خصوصیت تھی، میں سمجھتا ہوں شاید وہی علم امامت کا استعمال۔ زینب جدا ہو گئی، اچھا بھیا جاؤ خدا حافظ۔ بہت سے مناظر ہیں امام کے رخصت میں، میں آپ کو جہاں لے جانا چاہ رہا ہوں، اس سال جاؤ خدا حافظ کہ اتنے میں روایت یہ کہتی ہے، دیکھیے کربلا میں زینب ام کلثوم امام حسین کی سگی بہنیں تھیں، اس کے علاوہ 4 یا 5 بیٹیاں مولا کائنات کی کربلا میں اور تھیں، جو عمر میں اتنی چھوٹی تھی امام حسین علیہ السلام سے، جن کو امام نے اپنی اولاد کی طرح مانا تھا۔ یعنی کربلا میں حسین 6 یا 7 بہنوں کے بھائی تھے۔ اللہ نے جن کو بہنیں دی ہیں نا، ان کو اندازہ ہوگا، ابھی ذرا سے بیماری کی خبر پہنچ جائے نا، پڑوسی کے یہاں لڑکا چھوڑ کے بھاگتی ہے کہ بھیا کا کیا حال ہے۔ کربلا میں حسین 6 یا 7 بہنوں کے بھائی تھے۔ روایت کہتی ہے کہ شہزادی نے کہا ٹھیک ہے میرے بھائی جاؤ، میں تم کو جانے سے منع نہیں کرتی بھیا، مگر ان بہنوں کی خواہش ہے، ان بیویوں کی خواہش ہے، ایک بار بھیا کو جی بھر کے دیکھ لے۔ مولا نے کہا کیا کرنا ہوگا زینب؟ کہا کچھ نہیں بھیا، ہم حلقہ بنا کے کھڑے ہو جائیں، آپ ہمارے بیچ سے گزر جائیں۔ جب سلجھنا نکلتا اور یہ سلجھنا جب
جاتا ہے کیسا یہ چیختی ہیں ہزار سال کے باوجود، جبکہ ان میں کوئی زینب نہیں ہے، ان میں کوئی کلثوم نہیں ہے، اس میں کوئی حسین کی بہن، صرف اس تصور پر کہ میرے مولا کی خالی سواری ایسے آئی ہوگی، آپ اس مجمع کا تصور کیجیے جس میں حسین کی چھ چھ بہنیں ہیں، جس میں رباب ہیں، جس میں لیلا ہے، اس مجمع کے بیچ سے حسین کیسے نکلے ہوں؟ لہذا روایت کہتی ہے جب جب میرا مولا نکلنا چاہتا یہ بیوی تڑپ جاتی تھی، حسین کی ابا تام لیتی، اے بھیا نانا کے مدینے پہنچا تو تب جا، اے بھیا کس کے حوالے کر کے جا، بہنوں کے گریے کا کیا عالم رہا ہوگا، اس وقت کربلا میں ان بیویوں کے گریے کا کیا عالم رہا ہوگا، ایسے ماحول میں یہ بتائیے ہر بیوی خود بے ہوشی کے کگار پر رہی ہوگی کہ نہیں رہی ہوگی، ایسے میں جہاں خود تڑپ رہی ہے، بلک رہی ہے، ایسے میں کسی کو یہ ہوش ہوگا کہ تین سال کی چار سال کی بچی کہاں رو رہی ہے؟ کتاب کی بات نہیں ہے، عقل سے سوچئے، کسی کو یہ ہوش ہوگا کہ تین سال کی بچی کہاں رو رہی ہے؟ لیکن سمجھداری سنے گی آپ، میں سمجھتا ہوں شاید بی بی کو بھی یہ احساس تھا کہ یہ تو لوگ خود ہی جو ہے وہ روتے روتے بے ہوش ہو رہی ہیں، میری طرف کون توجہ دے گا، لیکن اتنا یقین تھا نا کہ بابا جب بھی جائیں گے تو گھوڑے سے جائیں گے، بابا جب بھی جائیں گے زلجناح سے جائیں گے، ہے نا؟ جانتے ہیں کیا عقل مندی کی بی بی نے، جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں گھر جا کے سوچئے گا میرے بھائیو، یہ چار سال کی یتیمہ خیمے میں نہیں ٹھہری، آ کے زلجناح کے پاس کھڑی ہو گئی کہ بابا جب جائیں گے اسی زلجناح سے تو جائیں گے نا، اور وہی ہوا، جیسے ہی حسین گھوڑے کے قریب آئے ننھی بچی نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑ دیے، کہنے لگی استسلمت للموت، بھیا بابا کیا مرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ امام حسین کا جو جواب ہے نا وہ محاورہ ہے، اس محاورے کا اردو میں ترجمہ مشکل ہے، مفہوم شاید یہ ہے کہ بیٹی وہ کیا کرے جس کا کوئی مددگار نہ ہو، اور استسلمت للموت، بابا کیا مرنے کے لیے تیار ہو گئے، بیٹا وہ کیا کرے جس کا کوئی مددگار نہیں ہے، پڑھ چکا میں گریا کر چکے، یہاں بس ایک سوال، چار سال کی بچی ہے، تین سال کی بچی ہے نا، باپ کتنا اہم ہے؟ آج ہمارے یہاں گھر سے جب باپ پردیش جاتا ہے، کوئی بمبئی جاتا ہے، کوئی کلکتہ جاتا ہے، کوئی دبئی جاتا ہے، کوئی سعودیہ جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، دو سال کے، تین سال کے، چار سال کے، ان کو پتا ہے کہ باپ ہمارا جا رہا ہے، سال بھر کے بعد، دو سال کے بعد، تحفے کے ساتھ آئے گا، پیسے کے ساتھ آئے گا، اس کے باوجود دیکھا ہے آپ نے جب باپ جانے لگتا چھوٹے چھوٹے بچے کیسے روتے، ارے اس بچی کے بارے میں سوچیے جس کو یقین ہے کہ میرا باپ جا رہا ہے، ہم واپس نہیں آئے، اب میرا بابا جا رہا ہے، ہم زندہ نہیں ملے گا، عقل بتائیے بچی کو کیا کہنا چاہیے تھا، بابا یہ لوگ بیعت ہی تو مانگ رہے ہیں نا، کر لو بیعت بابا، مت جاؤ بابا، مجھ کو یتیم مت کرو بابا، کہہ سکتی تھی نہیں کہہ سکتی تھی، انصاف سے بتائیے، اور اگر کہہ بھی دیتی تو کیا ہوتا، چھوٹی بچی تھی، باپ کے سینے پہ سونے کی عادت تھی، نہیں برداشت کر پائے، کہہ دیا بابا مت جاؤ بیعت کر لو، لیکن آج تک کسی ذاکر سے سنا آپ نے، کسی کتاب میں پڑھا آپ نے، یہ ہمارے لیے حسین کے بچوں کی قربانی، سنے گیا نہیں کہا بابا مت جا، نہیں کہا بابا بیعت کر، جانتے کیا کہتی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے بابا جاؤ، میرے باپ جاؤ، میں تم کو جانے سے منع نہیں کرتی، بابا بس ایک خواہش ہے، کیا میرے سر پہ ایک بار اس طرح ہاتھ پھیر دو جیسے یتیموں کے سر پہ پھیرا جاتا، ایک بار مجھ کو اپنے کلیجے سے لگا لو، حسین زمین گھر میں کربلا میں نے بچی کو اپنے کلیجے سے لگا، مجھے نہیں معلوم
بچی خود سے اتری حسین نے اتارا کہ یہ کام بھی زینب کو کرنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين